السلام عليكم. أقار ملة بيضاء، سيارة كحجاب، حجاب سر سے ہمارے اتر نہیں سکتا، عدو عدی کی طرف سے ہزار کوشش ہو، خدا کے دی کو تبدیل کر نہیں سکتا. اسلام کی ہم بیٹیا، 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 اسلام کی ہم بیٹیا. ہم ہے خودی کے راجدہ، ہم ہے خدا کے ترجمہ، آقام رب کے پاس باتی کے لیے قربان، رادی کے لیے قربان جا، ملت کی ہم شہزادیا، اسلام کی ہم بیٹیا، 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 اسلام کی ہم بیٹیا. ہم دکھ ترانے عائشہ، ہم پہ کرے صدق و صفا، با فام با یا باز میں تو با حوصلہ.